اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے، اپنا نام لینے والا بنا دے، تاکہ قبر کی گرمی اور مشکلات کے اوپر آسان ہو جائے اور نزاع کا وقت آپ کے اوپر آسان ہو جائے۔ آمین ثم آمین۔ غم دور کرنے کے لیے ان لوگوں کے قول کو غور سے پڑھو، غور سے سنو، جنہوں نے دنیا میں اپنی بے پایا صلاحیتوں سے نام پیدا کیا، مقبول کی گہرائیوں کو سمجھو، اور پاکیزہ ادب کا مطالعہ کرو۔ یعنی کہ اگر کہیں سے بھی آپ کو کوئی اچھی بات، سنہری بات، قول، یا جیسے حضرت علی کے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے مبارکہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری میٹھی میٹھی باتیں اگر آپ کو پتہ لگتی ہیں، ان کو غور سے سنا کریں، دل کی گہرائیوں سے سنیں، تاکہ اس کا اجر عظیم آپ کو ملے۔ آج کا عمل بہت ہی پیارا ہے، عمل ہے بہت نایاب، لیکن اگر کوئی شریعت کے بیچ میں رہ کر کرے تو اس کے لیے بہت لاجواب ہے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ سے کوئی بہت پیار کرے، بہت محبت کرے، میاں بیوی، عزیز و قارب، یا پھر وہ بہن بھائی جو ناراض ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ صرف اللہ الصمد، ایک ایسا اسم رب، میں نے سبحان اللہ کا بھی آپ کو نہیں بتایا، میں نے استغفر اللہ کا بھی نہیں بتایا، میں نے اللہ اکبر کا بھی نہیں بتایا، آنے والے دنوں میں ان سب کے بارے میں بتاؤں گی، لیکن اللہ الصمد اس لیے شروع کیا کہ بہت پیارا ہے، اللہ اکبر اس سے بلند، سبحان اللہ اس سے بلند، استغفر اللہ سب پر حاوی۔ اللہ الصمد کو آپ نے 70 مرتبہ یا 700 مرتبہ پڑھ کر، کسی پانی پہ دم کر لیں، کسی مٹھائی پہ دم کر لیں، کسی پھول پہ دم کر لیں، کسی بھی چیز پر تحفے کے لیے لے کر چلے جائیں، یقین مانے کھائے گا، سونگے گا، پہنے گا، اوڑے گا، بس وہ آپ ہی کا ہوگا، اتنا دیوان آپ کا ہوگا۔ یہ عمل کر کے دیکھیے گا، آزما کے دیکھیے گا، اور اپنی بہن کو دعائیں دیجیے گا، بہت پیارا عمل ہے، آپ کے لیے تحفہ ہے، اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔